وہ شہیدوں کو اپنی نگاہ کے سامنے رکھتے ہوئے اور وہ قربانیاں جو آنے والے دنوں میں ہم نے دینی ہیں انہیں اپنی نگاہ کے سامنے رکھتے ہوئے آپ تمام کے سامنے یہ کس نے ہم سے لہو کا خراج پھر مانگا؟ بلکی صاحب یہاں پر موجود ہیں، بلکی صاحب یہ کس نے ہم سے لہو کا خراج پھر مانگا؟ ابھی تو سوئے تھے مقتل کو سرخ رو کر کے، تو ہم تو قربانیاں دیتے آئے ہیں اور دیتے ہی رہیں گے۔ آج کا ہمارا پروگرام انتہائی کامیابی کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے اور میں سب سے پہلے خداوند یسوع مسیح کا شکر گزار ہوں جس کے باعث یہ ممکن ہوا، اور اس کے بعد کرسچن پیپلز الائنس کے چیئرمین شہزاد بخش صاحب، آپ اور آپ کی ساری ٹیم، آپ تمام کو ہم اس بات کے لیے بھی سلامتی ہے کہ اس طرح کا پروگرام کراچی کی تاریخ میں پہلی بار ہو رہا ہے۔ کسی نے مجھ سے سوال کیا کہ پادری شہزاد بخش اتنے لوگ آئے اتنے چلے گئے، یہ کیسے نیا کام کریں گے کوئی؟ تو آج کا یہ پروگرام اس بات کا ثبوت ہے کہ جو آج سے پہلے نہیں ہوا تھا وہ شہزاد بخش صاحب اور سی پی اے نے کراچی کی تاریخ میں کر کے دکھا بھی دیا۔ ابھی تو آغاز ہے، یہ تو ایک چھوٹا سا آغاز ہے۔ یہاں بیٹھے ہوئے انتظامیہ کی میٹنگ ہو رہی تھی اور وہاں پر فیصلہ بھی کر دیا گیا کہ دسمبر میں کراچی پھر سے ایک بہت بڑی ریلی جو ہے وہ سی پی اے کے پلیٹ فارم سے نکالی جانے والی ہے۔ اگر اس وقت دلیر تھی، اپنی قربانیاں پیش کرنے کے لیے آگے تھی، آنے والے دنوں میں بھی مسیحی پاکستان کی بقا اور سلامتی کے لیے قربانیاں پیش کرتے رہیں گے کہ خداوند کے فضل سے جو بوجھ خدا نے شہزاد بخش کے دل میں ڈالا وہ آگے بڑھ رہا ہے۔ کراچی بھر میں اس کی برانچز کھل رہی ہیں، لوگ سی پی اے نے ہر روز روزانہ کی بنیاد میں شمولیت اختیار کر رہے ہیں۔ ہم اس بات کا سی پی اے کے پلیٹ فارم سے اعلان کرتے ہوئے کہ سی پی اے بنیادی طور پر خداوند کے خادم کا بوجھ ہے اور ہم تمام ان کے بھائیوں کی طرح ان کے ساتھ ہیں، آج بھی ساتھ ہیں اور آئندہ بھی جتنا ہو سکے گا ہم ان کے ساتھ کھڑے ہو کر اس مشن اس کاؤز میں آگے بڑھیں گے۔ آپ سب کو بھی اس میں شمولیت کی دعوت ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آج کا یہ جو پروگرام ہے ہم 10 لوگ ایک جگہ پر بیٹھے اور وہاں پر ڈسکس کی، اس کے سارے اخراجات پاکستانی بھائیوں نے اٹھائے، ٹھیک ہے؟ لہذا ہماری قوم میں نہ جذبے کی کمی ہے، نہ پیسے کی کمی ہے، نہ علم کی کمی ہے، نہ شعور کی کمی ہے، ہمیں اور بھی زیادہ آگے بڑھنا ہے۔ اپنے آپ کو دلیر کریں،